بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. كيا بيوي أجر مال داره اور اس پر زكاه واجب ہے تو کیا اپنے شوہر کو جو محتاج ہے اپنے مال زکاة میں سے دے سکتی ہے؟ اور پھر اگر الٹا یہ مسئلے کو پلٹ دے الٹ دے، اگر شوہر مالدار ہے اور بیوی محتاج ہے تو کیا شوہر اپنے مال زکاة میں سے بیوی کو دے سکتا ہے؟ یہ دونوں جو مسئلے ہیں اس کی وضاحت انشاءاللہ آج کے اس درس میں کروں گا، اس کے علاوہ اور بھی کچھ باتوں کی وضاحت ہوگی. تو باب صدقۃ التطوع کا آج یہ درس نمبر 7 ہے، جس میں بھی اذن اللہ عز و جل حدیث نمبر 7 پیش کرنے جا رہا ہوں. تو حدیث نمبر 8 پیش کرنے جا رہا ہوں. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال جاءت زینب امرأة ابن مسعود فقالت يا رسول الله انك امرت اليوم بالصدقۃ وكان عندي حلی لی فاردت ان اتصدق به فزعم ابن مسعود انه وولده احق من تصدقت به عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود، زوجك وولدك احق من تصدقت به عليهم. رواه البخاري. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی اہلیہ حضرت زینب رضی اللہ عنہ آئیں اور عرض کیا انہوں نے کہ اے اللہ کے رسول، آپ نے آج صدقہ کرنے کا حکم فرمایا ہے، کیا صدقہ واجبہ ہے یا نفلی ہے؟ بھائی غور کریں ذرا، میرے پاس میرا ذاتی زیور ہے، میں چاہتی ہوں کہ اسے صدقہ کر دوں، مگر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا خیال ہے کہ وہ اور اس کی اولاد زیادہ مستحق ہیں کہ انہی کو صدقہ دوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے ٹھیک کہا ہے، تیرا شوہر اور تیری اولاد تیرے صدقے کے زیادہ مستحق ہیں. اسے بخاری نے روایت کیا. حدیث کی تخریج امام بخاری نے روایت کی ہے، پیج نمبر 237، حدیث نمبر 1462، کتاب الزکاة باب الزکاة علی الاقارب. اس طریق سے طریق محمد ابن جعفر جو روایت کرتے ہیں زید سے، جو روایت کرتے ہیں عیاض بن عبداللہ سے، جو روایت کرتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے. حدیث بھائیو طویل ہے، پوری حدیث بیان کر رہا ہوں تاکہ مزید وضاحت ہو جائے اور اس سے مستنبط فائدے ذکر کرنا بھی آسان ہو جائے. خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اضحن او فطر الى المصلی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحی میں یا عید الفطر میں عیدگاہ کی طرف نکلے. ثم انصرف فوعظ الناس وامرهم بالصدقہ، پھر جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے وعظ کی، خطبہ سنایا اور لوگوں کو حکم دیا صدقہ کرنے کا. فقال ایوہ الناس تصدقوا، کہ اے لوگوں صدقہ کرو. فمر علی النساء، پھر عورتوں کی طرف گئے، جہاں عورتیں آخری عیدگاہ میں ہوتی ہیں وہاں پہنچے. آپ نے کہا یا معشر النساء تصدقن فانی رأیتکن اکثر اہل النار، کہ اے عورتوں کی جماعت صدقہ کرو، میں نے جہنم میں تم کو سب سے زیادہ پایا ہے اور دیکھا ہے. تو کہا وہ بھی مدالک یا رسول اللہ، کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے کہا تکثرن اللعن و تکفرن العشیر، کہ گالی گلوچ زیادہ بکتی ہو، ایسے ہی عشیر یعنی شوہر کی نافرمانی کرتی ہو. ایسے ما رأیت من ناقصات عقل دین نذهب للب الرجل الحازم احداکنا، اور کتنے اچھے عقل مند آدمی جبکہ تم ناقصات عقل اور دین ہو، عقل میں بھی کمی ہے اور دین میں بھی کمی ہے، اس کا کیا دل کو پھیر لے جاتی ہو، یا وہ آدمی ان چکروں میں پڑ جاتا ہے، عورتوں کے چکر میں، جس کی وجہ سے وہ کیا پریشانی میں واقع ہو جاتا ہے. ثم منصرف، پھر آپ وہاں سے یعنی خطبہ مکمل کر کے وہاں سے چلے گئے یعنی گھر کو واپس آ گئے. فلما صار الى منزله جاء زينب امرأة مسعود تستأذن عليه، تو جب آپ گھر پہنچے تو زینب ابن مسعود کی بیوی اہلیہ آئی، اجازت انہوں نے طلب کی.
فقیل یا رسول اللہ حدی زینب، تو کہا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ زینب ہیں، تو آپ نے کہا ایو زینب، کون سی زینب، یعنی کتنی زینب ہیں، زینب بنت نبی بھی ہیں، زینب بنت خزیمہ ایک زوجہ مطہرہ ہیں، زینب اور بھی نام ہے زینب مدینہ میں، اور تو آپ نے کہا ایو زینب، اور یہاں اپنے یہاں دیکھے قصہ ایک ہی نام لیتے ہیں، لکھنے کے پاس میں انہوں تین چار چار نام ہوتا ہے، بولنے کو تو ایک ہی نام ہوتا ہے، وہ کون ہو پتہ بھی نہیں چل، کم سے کم باپ کی طرف تو منسوب کرے یار، فلا بن فلا، ایسے ہوتا کتنے مرتبہ، کون ہے خالد بول رہا ہوں، یار کون سے خالد، وافی سے بول رہا ہوں، اپنے پاس خالد کئی بچے ہیں، کئی متخرج ہیں، کئی باپ، اب ہمیں کیا معلوم، حضرت بتا دے کچھ واضح کر دیں، بہرحال تو آپ نے کہا ایو زینب، کون سی زینب، تو کہا گیا امراۃ ابن مسعود، ابن مسعود کی بیوی، چلیے واضح ہو گیا، قال نعم اذن لها، ہاں اسے اجازت دے دو، فاذن لها یا فاذن لها، تو جب انہیں اجازت ملی تو کہا کہ یا نبی اللہ انک امرت، استغفر اللہ رب العالمین، قالت یا نبی اللہ انک امرت اليوم بالصدقہ، تو کہا زینب نے امراۃ ابن مسعود، اے اللہ کے نبی آپ نے آج صدقہ کا حکم دیا، یعنی عیدگاہ میں، پھر الی آخری ہی، تو میں نے چاہا کہ اپنے پاس جو زیورات اس میں سے صدقہ کروں، تو ابن مسعود نے کہا کہ میں اور تمہارے بچے زیادہ مستحق، تو تحقیق کرنے کے لیے انہیں یہ بات یعنی ذرا شک ہوا، الی آخری ہی، تو پھر حدیث اس طرح ہے جو جس کا ترجمہ واضح کر دیا گیا، چلیے اس میں جو الفاظ ہے اس کی وضاحت کر رہا ہوں، امراۃ ابن مسعود، امراۃ ابن مسعود، ابن مسعود کی بیوی ہے، کون ہے، ان کا نام کیا ہے، زینب بنت عبداللہ ابن معاویہ، قبیلہ ثقیف سے ان کا تعلق ہے، حلی اللہ، حلی ہا پر ضمہ ہے، لام پہ کسرہ ہے، ایسے ہی ہا کو حلی جو ہے فتحہ سے بھی پڑھ سکتے ہیں یا کسرہ کر کے حلی، لیکن ضم جو ہے زیادہ مشہور ہے، زیورات جو سونا اور چاندی کا ہو یا اور پتھروں سے ہو، جیسے ڈائمنڈ یا کہیے لؤلؤ مرجان، ہیرے موتی، یہ تمام حلی میں داخل ہے، لیکن واضح ہے کہ جو زکوٰۃ واجب ہے وہ سونا اور چاندی والے میں، الا کہ اور پتھروں سے تجارت مقصد ہو، زعما کا لفظ، زعم ابن مسعود، کہ ابن مسعود نے زعم کیا، زعم کا لفظی معنی کیا ہے، زعما کا معنی ہوتا کسی نے دعویٰ کیا، یعنی آپ کو یقین نہیں ہے، یعنی وہ بات صحیح بھی ہو سکتی غلط بھی ہو سکتی، آپ کو شک ہے، بلکہ غالباً جو استعمال کیا جاتا ہے، زعم فلان، فلان نے یہ دعویٰ کیا ہے، کہ آپ کو شک ہے اس کی بات پر، شک ہے اس کی بات پر، تو یہ شک اور اس پہ استعمال کیا جاتا ہے، یا جس کے بارے میں یہ بھی لغوی معنی ہے کہ جس کے بارے میں غالب گمان آپ کو کہ شاید یہ غلط ہو یا جھوٹ ہو، لیکن کبھی کبھی زعمہ کا استعمال کیا جاتا ہے کہ فلاں نے کہا، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہم اس پر شک کر رہے ہیں، لیکن زعمہ کا اصل معنی یہی ہے کہ تھوڑا بہت شک سے خالی نہیں ہے، ورنہ آدمی کہتا قالا، اچھا تو بہرحال اب اس حدیث سے جو مستنبط فائدے ہو کیا ہے، ہاں چلیے پہلا فائدہ کیا ہے، جو واضح فائدہ جو سب سے نمبر ایک والا فائدہ ہے، جو پورے حدیث کا محور ہے، اساس ہے، بیوی اپنے شوہر کو اپنے مال زکات میں سے دے سکتی ہے اگر شوہر مستحق ہے، محتاج ہے، زکات کا محتاج ہے، بالکل یہ پہلا سبق اور پہلا فائدہ ہے، کیا مسئلہ اجماع ہے، نہیں، یہ قول ہے جو شافعی کا، امام احمد کا، ابو حنیفہ کے دونوں جو شاگرد ہیں، ابو یوسف محمد بن الحسن ثوری، ابن المنذر، ایسے شوکانی، اچھا تو یہ اس کا معنی ہے، اس مسئلے میں ایک دوسرا بھی قول آنے والا ہے، تو پہلا قول ہے کہ جائز ہے، اور یہ حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے، اچھا ان کی دلیل اب کیا ہے، ان کی دلیل کیا ہے، یہی حدیث، لیکن سوال یہ ہے اس میں جو آتا ہے کہ آپ نے آج صدقہ کا حکم دیا تھا اور میں اپنے حلی، اپنے زیورات میں سے صدقہ کرنا چاہ رہی تھی میں، تو یہ صدقہ واجبہ کی بات ہے، فرض ہے یا نفل ہے، صدقہ واجبہ زکوٰۃ مراد ہے یا نفلی صدقہ، ہاں عام ہو سکتا ہے،
تو انہوں نے جنہوں نے کہا کہ شوہر کو بیوی دے سکتی, انہوں نے کہا اس سے مراد زکات واجبہ ہے. کیوں زکات واجبہ ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے کہا, آپ نے کہا, یعنی ان کی بیوی نے کہا, ایک دوسری روایت میں ہے بخاری کی, ایک دوسری روایت میں حدیث نمبر 1466 ادھر نہیں ہے, افیجزئ عنی, کیا ہماری طرف سے یہ پورا ہو جائے گا؟ تو کہتے پورا ہو جائے گا, یعنی زکات شمار کیا جائے گا. انہوں نے یہ استدلال کیا. بہرحال بھائیو, کہنا کہ صدق واجب یہ اس پر سیاق دلالت کر رہا تو بات صحیح نہیں ہے, لیکن ان کی دلیل یہی ہے. تو ان کی دلیل نمبر ایک یہ حدیث, اور کہہ رہے ہیں صدقہ سے مراد زکات واجبہ, اور یہ بھی کہ بخاری کی ایک دوسری روایت ہے, افیجزئ عنی, کیا ہماری طرف سے کافی رہے گا؟ یہ بخاری کی جو روایت ہے تو کہتے ہیں مراد ہے یہ زکات. دوسرا قول کہتے ہیں جائز نہیں ہے کہ ایک بیوی اپنا زکات اپنے شوہر کو دے, اگرچہ وہ محتاج ہو. طبعا اگر محتاج ہے تبھی بات ہے, مالدار ہوگا تو کوئی نہیں کہتا کہ جائز ہے زکات, وہ تو عام آدمی کو نہیں دے سکتے ہیں جو محتاج اگر نہ ہو. یہ قول ابو حنیفہ کا ہے, امام احمد سے بھی ایک روایت ہے. ان کی دلیلیں کیا ہے؟ نمبر ایک, وہ کہتے ہیں آدمی جو ہے, آدمی کا معاملہ اپنے بیوی کے ساتھ وہی معاملہ ہے جو بیوی کا معاملہ اپنے شوہر کے ساتھ ہے. تو جس طرح کی شوہر اپنے بیوی کو زکات نہیں دے سکتا ہے, تو بیوی بھی اپنے شوہر کو زکات نہیں دے سکتی ہے. یہ نمبر ایک. نمبر دو کہتے ہیں اگر بیوی نے زکات دیا بھی تو کل وہ گھر کا سامان لائے گا, کھانے پینے کا سامان لائے گا, تو اس سے پھر بیوی بھی کھائے گی نہیں, تو گویا اس نے اپنے زکات کا پیسہ کھایا. اور کیا جائز ہے کہ آدمی اپنی زکات اپنے اوپر خرچے, زکات نکالا مثلا 2000 اور گیا سامان خرید لیا اپنے لیے, جائز نہیں؟ جائز نہیں. تو کہتے ہیں یہاں بھی بیوی نے گویا وہ خود اپنا زکات اس نے کھائی. تیسری دلیل ان کا یہ ہے, یا کہیے جواب ہے, کہنا یہ حدیث جو تم استدلال کر رہے ہو یہ صدقہ تطوع کے لیے ہے. کیوں صدقہ تطوع کے لیے؟ کہتے ہیں اس لیے, اس پہ غور کریں, وَكَانَ عِنْدِي حُلِيٌّ لِّي فَأَرَدْتُ أَنْ أَتَصَدَّقَ بِهِ, ہمارے پاس زیورات تھے اور میں اس کو صدقہ کرنا چاہ رہی تھی. یہ نہیں کہا اتصدق منہ, کہ اس میں سے یعنی صدقہ کرنا چاہ رہی تھی, یعنی اس میں سے زکات نکالنا چاہ رہی تھی, یعنی وہ پورا وہ حلی زیورات نکالنا چاہ رہی تھی, تو زکات میں پورا تھوڑی نکالا جاتا ہے. نہ انہوں نے کہا کہ فاردت ان ازکیہ, کہ میں زکات دینا چاہ رہی تھی. تو یہ لفظ کہہ رہے مراد صدقہ تطوع ہے. ایسے کہہ رہے نمبر چار, مزید تاکید کے لیے, کہ یہ زکات واجبہ نہیں ہے جو اس سے دلال تم لوگ کر رہے ہو اصحاب فریق اول, اس سے مراد صدقہ نافلہ یہ ہے, نافلہ ہے. کب انہوں نے زینب امرأۃ ابن مسعود, کب انہوں نے ارادہ کیا اپنا زیورات نکالنے کے لیے اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے؟ کب؟ حکم یا واعظ خطبہ سننے کے بعد. تو اگر یہ زکات واجبہ ہوتا تو انتظار کرتے ہیں آپ زکات واجبہ کے لیے جب تاکید کریں تبھی؟ ہمارے خیال یہ صحابہ کرام سے تصور نہیں ہو سکتا ہے, وہ تو جو واجب ہے اس میں خلاص. لیکن یہاں مزید اکسٹرا اضافی صدقے نوافل کی بات ہوتی تب ان کی ہمت اور ہوئی. اچھا, تو یہ اس طرح چوتھا دلیل. پانچویں بات انہیں کہی ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں اصحاب فریق اول, افیجزئ عنی, انہوں نے کہا یعنی کیا ہمارے طرف سے کافی ہے, یعنی زکات ادا ہماری ہو جائے گی؟ تو کہتے اس سے مراد تھوڑی کی زکات, مراد افیجزئ عنی کی صدقہ کرنے سے بندہ جہنم سے بچ جائے گا. تو کیا ہمارے لیے کافی ہے جہنم سے بچنے کے لیے اگر ہم یعنی اپنے شوہر کو ہم نے اگر یہ دیا, افیجزئ عنی؟ تو نہ مراد, یعنی انہیں یہ خوف ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ یہ صدقہ اگر جس طرح ابن مسعود نے کہا ابن مسعود پر خرچ کیا تو جہنم وہ خاص ثواب نہیں ملے گا, اس لیے ان کا شوہر ہی ہوا. اچھا, تو یہ مراد. بہرحال یہ قول جو ہے ابن قدامہ نے اس کو راجع قرار دیا, نووی نے, ابن حجر نے. اچھا, ابن حجر کے سیاق سے بھائی اس حدیث کو کہاں ذکر کیا ابن حجر نے؟ کتاب الزکات میں باب صدقۃ التطوع,
صدقہ تطوع میں. تو اس سے کیا واضح ہو رہا کہ ابن حجر کے نزدیک یہ جو سیاق آیا ہے زکات واجبہ کے لیے صدقہ تطوع کے لیے؟ تطوع کے لیے. اب بھائیو اب اس کے بعد سوال یہ ہے دونوں فریقین کی دلیل اور اس کا جواب دیا گیا تو کیا بات راجح کیا ہے؟ بیوی اپنے شوہر کو اپنا زکات دے سکتی ہے یا نہیں؟ لیکن اب تک دلیل کے اعتبار سے کون سا مضبوط ہے؟ ہاں دوسرا والا. بالکل بات صحیح, حقیقت یہ ہے. اسی لیے دیکھیے ایک طالب علم کو جو یہاں تک پہنچ گیا الحمدللہ دلیلیں سنتا ہے مختلف مسائل کے بارے میں پڑھتا ہے تو اسے یہ صلاحیت ہونی چاہیے تعصب سے بچے, ورنہ پھر وہی بات ہوئی وہ تعصب والی اور تقلید والی بات ہوئی. اور جس کو اللہ نے توفیق دی ہے تو وہ جس کو راجح اقرب الی الکتاب و سنہ سمجھے اس کو لیتا رہے, اور جس کو اتنا فہم نہیں ہے اتنی سمجھ نہیں ہے کچھ بھی علم نہیں ہے تو اس کے حق میں تقلید ہی, تقلید کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. جو معتبر عالم کا تقلید کرے ورنہ اور کیا کرے, خود سے کتاب پڑھ کے خود سے فتویٰ لے گا. اچھا تو بہرحال تو حقیقت میں دلیل کے اعتبار سے دوسرا زیادہ قوی ہے, لیکن تب بھی اس کے بعد کہہ رہا ہوں واللہ اعلم کہ پہلا قول اقرب الی الصواب ہے کہ بیوی اپنا مال زکات اپنے شوہر کو اگر محتاج ہے دے سکتی ہے. ترجیح کی دو اہم اسباب ہیں. نمبر ایک یعنی اس حدیث سے نہیں استدلال کیا جا رہا ہے. نمبر ایک اللہ تعالی نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہ, یعنی زکات کن کے لیے جائز ہے؟ اس میں نمبر ایک فقراء اور مساکین. تو اگر شوہر فقیر ہے تو اس آیت میں داخل ہے یا نہیں؟ ہاں بھائی داخل ہے یا نہیں؟ داخل ہے. اب سوال یہ ہے جب شوہر اس میں داخل ہے تو کس نے شوہر کو اس سے نکالا؟ جو کہہ رہا شوہر کو نہیں زکات دے سکتی ہو تم اے عورت, تو کہا جائے گا کیا دلیل ہے کہ شوہر خارج ہے اس مفہوم سے انما الصدقات للفقراء والمساکین؟ شاید وہی کہا جائے گا کہ اس لیے زکات عورت کھا رہی ہے اور یا انفاق اس پر واجب ہے, تو اس کا ان کے پاس جواب ہے. کہتے ہیں اگر شوہر بیوی کا زکات کا مال لے کر کل لا کر خرچ کر رہا اپنے اوپر اور بیوی کا, تو یہ دوسرے اعتبار سے اس کے لیے جائز ہو گیا, دوسرے اعتبار سے جائز ہو گیا. جس طرح کیا مثال اس کی, اگر آپ نے ہدیہ کیا یا کہیں زکات نکالا, بلکہ کہیں زکات نکالا آپ نے, آپ کا قریبی رشتہ دار تھا مثلا چچیرا بھائی, اس کو آپ نے ایک بکری دے دی اور پھر وہ بکری اس کے پاس رہی اور اس کا انتقال ہو گیا, مان لے ایک ہی دن کے بعد انتقال ہو گیا اور اس کی ملکیت میں ہو گئی اور وہ وراثت کے لیے کوئی نہیں رہا آپ کے علاوہ, تو وہ بکری لے سکتے یا کہیں گے آپ کو زکات کا پیسہ دیے تھے آپ؟ ہاں بھائی سوچے, اب اس کا مال ہو گیا وہ مالک ہو گیا اب اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا وہ وارث ہوا دینے والا لے سکتے یا نہیں؟ تو سبحان اللہ, تو یہی کہتے یہاں بھی بیوی نے زکات دیا اپنے شوہر کو, یعنی کہ اپنے اوپر خرچ کرنے کے لیے کھانے کے لیے اس نے دے دیا, اس لیے وہ فقیر اور مسکین. اب وہ شوہر اسی سے گلہ اناج لا رہا ہے اور بیوی بھکاری, تو دوسرے اعتبار سے اس کے لیے جائز ہو گیا, نہ کہ وہ اپنا زکات کا پیسہ وہ کھا رہی ہے. تو یہ اس کا وہ یہ جواب دیتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ ان کو آپ فقراء اور مساکین سے ان کو آپ نکالیں, کوئی دلیل نہیں ہے. تو یہ پہلی دلیل یا پہلی ترجیح کا سبب. دوسرا سبب یہ ہے, یہ حدیث جو ہے صحیح میں واللہ اعلم اقرب الی الصواب صدقۃ التطوع کے سیاق میں آیا ہے کہ جو ابن مسعود کی بیوی نے جو کہا نکالنے کی بات, وہ زکات کی بات نہیں ہے صدقہ تطوع. لیکن آپ کا حکم جو ہے وہ عام رہا, آپ کا حکم عام رہا اور آپ نے اس میں تفصیل نہیں بیان کی کہ ہاں اگر وہ صدقہ ہے تو جائز ہے اور زکات ہے تو واجب نہیں ہے. سیاق صدقہ تطوع میں ہے لیکن آپ کا حکم کیا ہے؟ زوجک و ولدک زوجک و ولدک احق من تصدقت به علیہم عام ہے,
کہ تمہارا شوہر اور تیری اولاد تیرے صدقہ کے زیادہ مستحق ہیں. تو یہ سیاق کیا ہے؟ صیغہ عام ہے. تو یہ ہے واللہ اعلم. تو خلاصہ کلام پہلا فائدہ اور سبق کیا ہے؟ پہلا سبق کیا ہے کہ ایک بیوی اپنے شوہر کو اگر محتاج ہے تو اپنا زکوٰۃ کا مال دے سکتی ہے. اس میں اختلاف ہے لیکن راجح مسئلہ یہی ہے اور اسباب ترجیح کا میں نے ذکر کیا. اب دوسرا مسئلہ یہ ہے، اس کو اب پلٹ دیں آپ، کیا شوہر اپنا زکوٰۃ اپنے بیوی کو دے سکتا ہے؟ اس میں بھی اختلاف ہے. پہلا قول کہ جائز نہیں ہے شوہر اپنا زکوٰۃ اپنے بیوی کو دے اگر وہ محتاج ہے. طبعاً محتاج اگر نہیں ہے تو یہ مسئلہ یہ کلیئر ہے کہ جائز ہے ہی نہیں قطعاً. یہ قول جمہور اہل علم کا ہے، اس میں ابو حنیفہ، ان کے ساتھیوں کا مالک، ان کے ساتھیوں کا مذہب حنابلہ، شافعیہ، بلکہ ابن المنذر نے اس میں اجماع نقل کیا کہ اس مسئلہ میں اجماع ہے کہ شوہر اپنے بیوی کو زکوٰۃ نکال نہیں سکتا ہے، نہیں دے سکتا ہے. اچھا، ان کی دلیل کیا ہے؟ ان کی دلیل یہ ہے کہ عورت حقیقت میں اپنے شوہر کی وجہ سے، جس کی وجہ سے یا جس پر انفاق واجب ہے بیوی پر، اس کی وجہ سے مالدار ہے، تو زکوٰۃ کی مستحق نہیں ہے. تو اگر وہ اسے زکوٰۃ دے رہا ہے تو گویا اپنا نفقہ واجبہ سے، جو اس پر شوہر پر نفقہ واجبہ، اس سے بچ رہا ہے، بلکہ الٹا وہ زکوٰۃ کا پیسہ خود کھا رہا ہے. تو گویا اس نے اپنے اوپر، اپنے آپ کو اس نے زکوٰۃ دیا. اچھا، یہ پہلا قول. دوسرا قول کی نہیں، شوہر کے لیے بھی جائز ہے کہ اپنا زکوٰۃ اپنے بیوی کو دے. یہ ایک مرجوح قول ہے شافعیہ میں، ایسے مذہب الامام احمد، یعنی یہ قول بھائیو کمزور ہے، حقیقت میں قول ہے، اس کے قائلین بھی، یعنی کہیے ایک قول مرجوح ہے مذہب شافعیہ میں، مذہب حنابلہ میں. بہرحال ان کی دلیل کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اس کی مثال یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی ایک آدمی، ایک مزدور جو فقیر رہا، اس سے آپ نے اس کو بلایا کوئی کام کرنے کے لیے، اس کا عوض کتنا بنتا ہے؟ محنت جو اس نے کی اس کا مثلا بنتا ہے 100 ریال، اور 100 ریال آپ نے پورا دیا، اوپر سے مزید آپ نے 100 ریال زکوٰۃ میں سے دے دیا، تو جائز ہے یا نہیں؟ جائز اگر حیلہ اور بہانہ نہیں ہے. تو کہتے ہیں ایسے ہی شوہر جو ہے اپنے بیوی پر خرچ تو کر رہا ہے جو واجب ہے، لیکن کہیں اور وہ ضرورت مند ہے، مان لے بیمار ہے، تو وہ جو زکوٰۃ دے رہا ہے وہ ضرورت کے علاوہ ایکسٹرا اس کو دے رہا ہے، اور وہ محتاج ہے تو جائز ہے. یہ دوسرا قول ہے. ان دونوں اقوال میں راجح کیا ہے بھائیو؟ واللہ اعلم راجح قول پہلا ہی قول ہے. لیکن یہ کہنا کہ اس لیے شوہر خرچ کر رہا تو مالدار ہو جاتی، یہ بات تو صحیح نہیں ہے. لیکن یہاں اہل علم یہ ذکر کر رہے ہیں کہ عورت کبھی اگر پریشانی میں ہو گئی، مثلا قرضہ ہے اس کے اوپر، یا مان لے شوہر نہیں تھا، اس نے کچھ قرضہ لے لیا، یا کوئی اور وجوہات کی وجہ سے کہیں پھنس گئی، کہیں کسی کا، اس نے اپنے بھائی کا مساعدہ کرنے کے لیے اس نے کہیں سے پیسہ لے لیا کہ وہ واپس کرے گا، اور اس کا بھائی پھنس گیا اور مقروض ہو گئی یا مدیون ہو گئی، تو کیا شوہر اپنا زکوٰۃ دے سکتا ہے اپنے بیوی کو تاکہ اپنا قرضہ چکا دے؟ یہ ہم ایک مسئلہ اہل علم اس کا بحث کرتے ہیں، اور ہمارے خیال اس کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے. یا کہیے آپ کے کئی بیٹے ہیں، ایک بیٹا سب پر خرچ کرنا تو باپ پر واجب ہے، لیکن ایک بیٹا کسی وجہ سے کہیں کمپنی میں پھنس گیا، کہیں زکوٰۃ کا وہ مسئلہ آ گیا اور زیادہ محتاج ہو گیا، تو باپ پہ کیا وہ ضروری ہے کہ اس کا قرضہ بھی نہیں بھائے؟ تو اہل علم کہتے ہیں ایسی حالت میں جس میں حیلہ نہیں ہے وہ جائز ہے. لیکن بھائیو جب ہم یہ سن رہے ہیں جائز ہے، تو اس میں توسع اور آسانی نہیں ہمیں اختیار کر لینی چاہیے، اس لیے کہ زکوٰۃ الاصل فقراء اور مساکین کے لیے ہے، اور آپ کے جو قریبی رشتہ دار ہیں، یا کہیے جو آپ کا فرع وارث ہے،
اور ایسے جو اصول ہیں یعنی باپ دادا ہے بیٹا پوتا ہے ان پر خرچ کرنا آپ پر واجب ہے اور زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے، زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے اسے بیوی کے اوپر بھی، لیکن کچھ حالات ایسے اہل علم نے ذکر کیا۔ تو خلاصہ کلام دوسرا فائدہ یہ ہے کہ بیوی کو شوہر اپنا زکوٰۃ نہیں دے سکتا، یہی راجح مسئلہ ہے۔ اس میں اور بھی بہت سے فوائد ہیں، موضوع سے کچھ ہٹ کر اختصار سے ذکر کر دیتا ہوں۔ اس میں سے اعلیٰ سبیل مثال، کیا بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے؟ ہاں، حدیث پر غور کریں، کیا کہا ہے زینب نے؟ زعم ابن مسعود، ابن مسعود نے یہ ان کا خیال ہے یا ان کا یہ گمان ہے اور وہ کہہ رہے ہیں، تو نام لیا یا نہیں؟ اپنے یہاں کیا ہوتی بہت سی عورتیں، نہیں نہیں ادبن یا احترامن یا کچھ جہالت میں تو کہتے ہیں کہ اگر شوہر کا نام لیا تو طلاق واقع ہو جائے گا، اسی لیے کہتے ہیں ہاں فلاں نے، ہاں انہوں نے یہ کہتے ہیں، یعنی نام لینے سے۔ اور میں نے تعجب کیا، سبحان اللہ، شیخ بن عثیمین کہ یہ جب یہ حدیث کی تیاری میں ان کا بھی جب شرح پڑھنے لگا فتح ذی الجلال والاکرام، تو تعجب کیا کہ یہاں کے بھی پہلے عورتوں کا ایک خیال تھا، انہوں نے بھی ذکر کیا کچھ عورتیں ایسے ہی بچتی ہیں جبکہ وہ جائز ہے۔ اور یہاں خود زینب نے کہا زعم ابن مسعود، تو بیوی اپنے شوہر کا نام لے، کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ ادب کے خلاف نہیں ہے۔ ادب صرف نام لینے نہ لینے سے نہیں ہوتا ہے، ادب کے کچھ اور تقاضے اور کچھ اور صفتیں اور طریقے اور بہت ہیں۔ اچھا، ایسے اس فوائد میں سے یہ کہ صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فتویٰ دیتے تھے اور انکار بھی نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اگر بندے کے پاس علم ہے طبعا۔ ایسے ہی یہاں آتا ہے زینب امرأۃ ابن مسعود، زینب کو منسوب کیا گیا ان کے شوہر کی طرف، تو شوہر کی طرف تعریفاً آسانی کے لیے اگر کوئی منسوب کر رہا تو کوئی حرج نہیں ہے۔ کبھی کبھی ان کا نام لیا جاتا ہے زینب بنت عبداللہ الثقفیہ، تو شاید کوئی نہیں جانتا، لیکن شادی کے بعد عورت اپنے شوہر سے ایک دم قریب ہو جاتی ہے، اسی کے گھر میں رہنے رہتی ہے، تو آسانی ہے، تو یہ جائز ہے منسوب کرنا تعریف میں۔ لیکن نسبت بدل دینا، جس طرح یہ مغربی تہذیب ہے اور ہم بھی اس سے متاثر ہیں کہ شادی کے بعد بیوی ہاں اپنے شوہر اور اس کے خاندان سے جوڑ دیتی ہے، غلط ہے۔ ادعوہم لآبائہم، ان کے آبا کی طرح منسوب کرنا چاہیے۔ ہاں تعریف میں، تعریفاً، تعریف یعنی بتانے کے لیے سمجھایا فلاں شخص کی بیوی ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن پورا بدل دینا اور اس کے قبیلے اور باپ سے وہ نسبت ختم کر دینا، یہ بھائیو یہ غلط ہے اور مغربی تہذیب ہے۔ تو یہ چند مسائل تھے جس کو میں نے ضروری سمجھا، اس کے علاوہ اور بھی اس میں فوائد ہے، اسی پر اکتفا میں کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے۔ وصلی اللہم وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد۔